71-72 की बात कर रहे हैं, मेरी पैदाइश से भी 7-8 साल पहले, लेकिन बताएगा मैं 52 साल के बाद। शेम ऑन यू यार, तुमने 52 साल तक बेशर्मी के साथ सूफिया के दिफा में मुजरमाना खामोशी इख्तियार की, और हजारों लोगों का ईमान स्टेज पे लगता रहा और तू ये तमाशा देखता। खुद क्या उसमें 52 साल बाद हमारी इस दावत की हीट जब इन तक पहुंची है ना, इनके करीबी लोग इनको छोड़ गए ना, और सूफिया का सारा ढोंग उनके ऊपर खुला है, तो अब इन्होंने कहा ठीक है जी, बंदरिया के जब पांव चलते हैं ना वो अपने बच्चे लेती है पांव के नीचे। हाँ, तो इन्होंने कहा ठीक है फारिग करो किताबें। आपकी हीट इतनी दूर तक गई है कि 15 मिनट शेखुल इस्लाम ने आपको एड्रेस किया है। मियाँ, मैं आपके ज़ौक़ तबा के लिए बता दूं, कम से कम भी अगर किसी फितना का असर कुचलने के लिए शेखुल इस्लाम ने वक्त निकाला है तो वो 3 दिन का है। इसका मतलब है कि आपकी वक़्त और अहमियत का अगर अंदाज़ा लगाया जाए और 15 मिनट की गुफ्तगू के जरिए अगर आपको एड्रेस किया गया है तो इसका मतलब है आप अपनी कद्र और मंजिलत को खुद पहचान सकते हैं। आपने इतने बड़े बड़े ताने दिए क्योंकि आपकी ख्वाहिश और चाहत ये थी कि एक मरतबा डॉक्टर ताहिरुल कादरी अपनी ज़बान से आपका नाम ले ले, लेकिन याद रखिएगा आप जैसे न जाने कितने ज़मीन पर इस ख्वाहिश के साथ जिंदा हैं और कितने ज़ेरे कब्र चले गए कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी एक मरतबा उनकी ज़िंदगी में उनका नाम अपनी ज़बान पर ले आए, लेकिन आप भी मरते मर जाएंगे मगर आपकी यह ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। मैं आपकी वो सारी गुफ्तगू शेखुल इस्लाम के एक उसूल से फारिग कर रहा हूँ कि हर वो तहरीर जिसकी असल कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो हमारे लिए काबिल कबूल है, और वो तहरीर अगर कुरान और सुन्नत के मुनाफी हो, हम ये नहीं देखते किस किताब में आई, किस बुजुर्ग ने लिखी, उसका हवाला क्या है, बल्कि अगर वो कुरान और सुन्नत के मुनाफी है हम एक लम्हे में उसे मरदूद कर देते हैं और नाकाबिल कबूल समझते हैं। नाजरीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की मिसाल उस शख्स की सी है जिसकी दाढ़ी में तिनका हमेशा रहता है। बात क्या है, कलाम के पीछे का मकसद क्या है, उसके पस पर्दा हकीकत क्या है, इंजीनियर साहब को इन बातों से कोई सरोकार नहीं है। सारी दुनिया को नेज़े की नोक पर रखने वाले इंजीनियर साहब कुरान मजीद से नाबलद और नावाकिफ़ होने का ताना लोगों को देते हैं मगर ख़ुद कुरान देख कर भी नहीं पढ़ सकते हैं। अपने सिवा लोगों को हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुस्ताख कहते हैं, लेकिन ख़ुद करीम आका की बारगाह का अदब, पास और लिहाज नहीं है। सहाबा और अहले बैत की तालीमात से दूरी का ताना देने वाले इंजीनियर साहब खुद कभी अहले बैत और सहाबा की तालीमात के करीब से भी नहीं गुजरे हैं। अभी फ़ौरन कोई उनका मन चला शागिर्द उठेगा और ताना देगा कि भाई कोई इल्मी बात करो। अच्छा मियाँ, इल्म और इंजीनियर साहब का दूर दूर का भी कोई रिश्ता है? लफ्ज़ इल्म अगर लिख दिया जाए, इंजीनियर साहब शायद उसके करीब से भी कभी नहीं गुजरे हैं। इसलिए जब इंजीनियर साहब की बात आए तो सिर्फ इतना ही तसव्वुर किया कीजिए कि एक ऐसा शख्स है जो इतवार के इतवार अपना चेहरा उठाकर सामने कैमरा रखवाकर 4x4 के कमरे में चंद लोगों को बिठाकर पूरा लेक्चर सुनाकर इल्मी और किताबी होने का नारा लगवाकर उन्हें अपने घरों को रवाना करवा देता है। बस इसके सिवा इंजीनियर साहब का इल्म से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हाँ, एक और ताल्लुक़ भी इंजीनियर साहब का इल्म के साथ है, वो फ़कत कुरान मजीद फ़िज़ा में लहराने की हद तक है। अगर कभी वही कुरान खोल कर सामने रख दिया जाए तो इंजीनियर साहब उसे देख कर भी पढ़ नहीं सकते हैं, और जब बार बार कुरान पढ़ने में गलतियां करते हैं और उलमाए इस्लाम कुरान मजीद की आयात के मुअल्लक़ इंजीनियर साहब की गलतियों की निशानदही करते हुए उन्हें दावत इस्लाह देते हैं तो दावत इस्लाह कबूल करने के बजाय इंजीनियर साहब सारी दुनिया के कारियों पर फतवा लगाना शुरू कर देते हैं और फिर जज्बाती होकर कहते हैं कि शेम ऑन यू डॉक्टर ताहिरुल कादरी। अरे मियाँ, आप उस पर ये ताना वारिद कर रहे हैं जिसने कुरान मजीद का तर्जुमा इरफानुल कुरान लिखा, उसे ये ताना दे रहे हैं जिसने 7 जिल्दों पर कुरान मजीद की सूरह फातिहा की तफसीर लिखी, उसके बारे में ये कौल कह रहे हैं जिसने 8 जिल्दों पर कुरान मजीद का एनसाइक्लोपीडिया लिखा, उसे ये ताना दे रहे हैं जिसने 16 जिल्दों पर अरबी ज़बान में कुरान की तफसीर लिखी, फिर 4 जिल्दों में उन्हीं 16 जिल्दों का खुलासा अरबी ज़बान में लिखा, और जब इनका उर्दू तर्जमा मार्केट में आएगा तो ये 20 जिल्दें कम अज़ कम बन जाएंगी जो अरब व अजम के उलमा के लिए काफ़ी होंगी। आप उसे ताना दे रहे हैं जो कुरान मजीद के मुअल्लक़ इतनी खिदमत करे, जबकि अपनी हकीकत यह है कि ख़ुद कुरान देख कर भी पढ़ना नहीं आता। वाह, वो किसी ने कहा था ना, पल्ले नहीं ढेला कर दी मेला मेला। इंजीनियर साहब की मिसाल भी यही है कि जब खुद कुरान देख कर नहीं पढ़ सकते तो सारी दुनिया को कुरान से नाबलद और नावाकिफ़ होने का ताना दे रहे होते हैं। ये तो आपका कुरान मजीद पढ़ने के मुअल्लक़ हाल है। बाकी तफसीरी मारिफ की अगर बात की जाए, आप बिल्कुल कोरे हैं। अगर कोई अरबी इबारत सामने रख दी जाए, आप बग़ैर एराब के पढ़ नहीं सकते, उसका तर्जुमा नहीं कर सकते, उसका हाशिया नहीं पढ़ सकते, उसका हवाला तलाश नहीं कर सकते। सारी बातें छोड़ दें, इल्म हदीस के मुअल्लक़ आपकी इल्मी तसर्रुफ़ और काबिलियत का हाल ये है कि अगर बग़ैर एराब के
عربی حدیث آپ کو پڑھنے کے لیے دی جائے، آپ حدیث کی عبارت نہیں پڑھ سکتے، اس کا ترجمہ نہیں کر سکتے، اور صحیح اور ضعیف کے اگر حکم کی بات کی جائے جسے محدثین ضعیف کہتے ہیں، آپ اپنی من مرضی کے مطابق اس پر من گھڑت ہونے کا فتویٰ لگا کر لوگوں کو اس کی تعلیم دینا شروع کر دیتے ہیں۔ میں لمبی چوڑی بات کرنے کا عادی نہیں ہوں، دوست احباب میرا مزاج جانتے ہیں، خیر الکلام ما قل دل، مختصر مگر پرمغز گفتگو کا ہے، لہٰذا میں آپ کی گفتگو کے پیش نظر چند باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے اتنے بڑے بڑے تانے دیے چونکہ آپ کی خواہش اور چاہت یہ تھی کہ ایک مرتبہ ڈاکٹر طاہر القادری اپنی زبان سے آپ کا نام لے لے، لیکن یاد رکھیے گا آپ جیسے نہ جانے کتنے زمین پر اس خواہش کے ساتھ زندہ ہیں اور کتنے زیر قبر چلے گئے کہ ڈاکٹر طاہر القادری ایک مرتبہ ان کی زندگی میں ان کا نام اپنی زبان پر لے آئیں، لیکن آپ بھی مرتے مر جائیں گے مگر آپ کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ آپ نے چند باتوں کا جو اعتراض کیا، میں سمجھتا ہوں وہ ساری باتیں میں شیخ الاسلام کے ایک جملے سے فارغ کر سکتا ہوں۔ ناظرین، رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں سجنے والے شہر اعتکاف کے اندر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی گفتگو کا موضوع تھا خدا کو کیوں مانیں اور مذہب کو کیوں اپنائیں۔ فکری طور پر نوجوان نسل کو جو سوال پریشان کر رہے ہیں، انہیں دین سے دور کر رہے ہیں، حتیٰ کہ وجود باری تعالیٰ کے معلق ان کے ذہنوں کو پریشان کر رہے ہیں، شیخ الاسلام ان سارے سوالات کا احاطہ کرتے ہوئے کما حقہ رمضان کی 10 راتوں میں قرآنی آیات کی روشنی میں، کریم آقا کے ارشادات کی روشنی میں، سائنسی تحقیقات کی روشنی میں، جدید تجربات کی روشنی میں نوجوانوں کو وہ دلائل و براہین عطا کرتے ہیں اور فتنہ الہات کا اس خوبصورت انداز میں تدارک کرتے ہیں کہ انہیں دین کے معلق جو سوالات پریشان کر رہے تھے ان کا خاتمہ کر دیتے ہیں، ان کے دل کو شکوک اور شبہات سے پاک کر دیتے ہیں اور ایمان کا نور مزید ان کے سینوں میں روشن کر دیتے ہیں۔ لیکن انجینئر صاحب ان 10 راتوں کو ڈسکس نہیں کرتے، ان میں موضوعات جو ہوئے ان کو ڈسکس نہیں کرتے، ان میں جو نوجوان نسل کی فکری طور پر تربیت کی گئی اس کو بیان نہیں کرتے، بلکہ 27ویں شب کے 2.5 گھنٹے کے اس شیخ الاسلام کے لیکچر میں سے ابتدائی پونا 2 گھنٹہ کی قرآنی آیات اور کریم آقا کے ارشادات پر مبنی جو گفتگو تھی مقدمہ کی صورت میں اسے بھی ڈسکس نہیں کرتے، بلکہ صرف آخر گفتگو میں سرسری سی جو 15 منٹ کی گفتگو ہے اسے زیر بحث لے کر آتے ہیں اور شیخ الاسلام کی شخصیت پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ انجینئر صاحب، آپ کے مطابق آپ کی ہیٹ اتنی دور تک گئی ہے کہ 15 منٹ شیخ الاسلام نے آپ کو ایڈریس کیا ہے۔ میاں، میں آپ کے ذوق طبع کے لیے بتا دوں، کم سے کم بھی اگر کسی فتنہ کا سر کچلنے کے لیے شیخ الاسلام نے وقت نکالا ہے تو وہ 3 دن کا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی وقت و اہمیت کا اگر اندازہ لگایا جائے اور 15 منٹ کی گفتگو کے ذریعے اگر آپ کو ایڈریس کیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ اپنی قدر و منزلت کو خود پہچان سکتے ہیں۔ اس لیے میں سادہ سی عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ کی ہیٹ وہاں تک نہیں پہنچی بلکہ وہاں کے کچھ منٹس کی گفتگو کی ہیٹ آپ کو اتنی محسوس ہوئی ہے کہ آپ نے 2.25 گھنٹے کی تقریر جھاڑ دی ہے جس کے اندر آپ بے سروپا باتیں کرتے رہے ہیں۔ میں آپ کی وہ ساری گفتگو شیخ الاسلام کے ایک اصول سے فارغ کر رہا ہوں کہ ہر وہ تحریر جس کی اصل قرآن و سنت کے مطابق ہو ہمارے لیے قابل قبول ہے، اور وہ تحریر اگر قرآن و سنت کے منافی ہو، ہم یہ نہیں دیکھتے کس کتاب میں آئی، کس بزرگ نے لکھی، اس کا حوالہ کیا ہے، بلکہ اگر وہ قرآن و سنت کے منافی ہے ہم ایک لمحے میں اسے مردود کر دیتے ہیں اور ناقابل قبول سمجھتے ہیں۔ اس لیے اب آپ کتابیں اٹھا کر فلاں کتاب کا حوالہ، فلاں کتاب کا حوالہ، فلاں مصنف کی بات، فلاں لوگوں کا ذکر، ہمارے نزدیک اس کی کوئی وقت نہیں ہے۔ یہ شیخ الاسلام کی تربیت ہے کہ ہر وہ تحریر اگر اس کا اصل قرآن و سنت کے منافی ہے، اس کا معنی قرآن و سنت سے متصادم ہے، ہم ایک لمحے میں اسے مردود سمجھتے ہوئے ناقابل قبول کر دیتے ہیں۔ لہٰذا آپ اب اپنی اداؤں پر غور کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین، بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ صرف تنقید کرنا جانتے ہیں، سفیدی انہیں کبھی نظر نہیں آتی بلکہ سیاہ نقطہ ہی ہمیشہ ان کی آنکھوں کو بھا جاتا ہے۔ یہی حال انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ہے۔ اگر وہ واقعاتاً مخلص ہیں اور دین کا صحیح معنوں میں فہم لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے تھا کہ جو دور حاضر کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو نوجوان نسل کو دین سے دور کر رہا ہے، اسلام کا باغی کر رہا ہے، وجود باری تعالیٰ کے معلق ان کے ذہنوں میں ایسے سوالات پیدا کر رہا ہے جو شمع ایمان ان کے سینوں سے بجھا رہی ہے،
ہونا یہ چاہیے تھا انجینئر صاحب شیخ الاسلام کی اس گفتگو کو جس کے ذریعے انہوں نے 10 راتوں کے اندر نوجوان نسل کو دین کے قریب کیا، خدا کے قریب کیا، اسلام کے قریب کیا، فکری طور پر جو انہیں چیزیں پریشان کر رہی تھی ان چیزوں سے انہیں نجات دے کر انہیں پختہ ایمان کا نور عطا کیا۔ اب انجینئر صاحب ان 10 راتوں کے مکمل موضوعات اور ان میں کیے جانے والے بیانات اور ڈاکٹر صاحب کی ان ایفرٹس کو اپریشیٹ کرتے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جاتا کہ انجینئر صاحب دین کے ساتھ کتنے مخلص ہیں، لیکن نہیں، انجینئر صاحب نے حسب عادت حسب معاملہ صرف وہ بات جو انہیں کلک کر رہی تھی، ان کے مزاج کے مطابق تھی، پس پردہ حقیقت کیا ہے، کلام کا مقصد کیا ہے، بات کے پیچھے کا سبب کیا ہے، اسے چھوڑ دیا اور صرف اپنی من مرضی کی بات اٹھا کر 2.25 گھنٹے کی تقریر جھاڑ دی، اور اس تقریر کے اندر بھی علم کا دور دور سے بھی کوئی تعلق اور واسطہ نہیں تھا، بس نفرت تھی، بغض تھا، حسد تھی، اور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے معیار پر قدغن لگانے کی ایک کوشش تھی۔ لیکن میری وہی بات کہ آپ جیسے کتنے مر گئے اور مرتے رہیں گے، لیکن شیخ الاسلام کی شخصیت اور وقار پر کبھی کوئی حرف آنچ نہیں آئے گا۔